والفجر وليال عشر والشفع والوتر. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہیں سب بچوں کے؟ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب بچوں کو صحت اور ایمان کی بہترین حالت پر قائم رکھے، آمین. آج سے ہم اپنا ایک نیا کورس شروع کر رہے ہیں. اس کورس کا نام ہے لیال عشر. اس کورس میں انشاء اللہ تعالیٰ ہم ذوالحجہ کے مہینے کے بارے میں، حج کے بارے میں، قربانی کے بارے میں اور عید کے بارے میں کچھ باتیں سیکھیں گے. آپ بچوں کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے والے کورس میں ہم نے رمضان المبارک کے بارے میں پڑھا تھا. رمضان المبارک کے بعد جو اسلامی مہینہ آتا ہے وہ شوال کا ہوتا ہے. آج ہم انشاءاللہ تعالی پہلے شوال کے مہینے کے متعلق کچھ بات کریں گے، اور اس کے بعد نیکسٹ لیسنز میں ہم دوسرے مہینوں کے متعلق پھر بات شروع کریں گے. جیسا کہ آپ سب بچوں کو یاد ہوگا کہ ہم نے یہ پڑھا تھا کہ رمضان المبارک کے اختتام پر، یعنی اینڈنگ پر، ہم چاند دیکھ کر عید مناتے ہیں. یعنی جب چاند نظر آ جاتا ہے نیکسٹ منتھ کا، تو فرسٹ شوال کو، پہلی شوال کو، ہم عید الفطر مناتے ہیں. عید الفطر والے دن ہم روزہ نہیں رکھتے، اس دن ہم کھاتے ہیں، پیتے ہیں اور سیلیبریٹ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا نام لیتے ہیں، نماز کو جاتے ہیں صبح عید کی، اسی طرح سے پھر اچھے کپڑے پہنتے ہیں. یہ تمام باتیں ہم نے اپنے پچھلے کورس میں پڑھی تھیں. تو آج ہم شوال کے مہینے کے بارے میں بات کرتے ہیں. شوال اسلامی سال کا دسواں مہینہ ہے، یعنی لونر کیلنڈر کے مطابق شوال 10th منتھ ہے. اس مہینے کی پہلی تاریخ کو، فرسٹ شوال کو، ہم عید الفطر مناتے ہیں. شوال عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے بلند ہونا، یعنی کہ اونچا ہونا. اسی طرح سے اس کا ایک معنی اونٹنی کا دم اٹھانا بھی ہوتا ہے، یعنی کہ اس مہینے میں عرب کے لوگ اپنی اونٹنیوں کے اوپر سفر کرنے جاتے تھے اور شکار کھیلنے جاتے تھے، اس لیے انہوں نے اس مہینے کا نام شوال رکھا ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شوال کے مہینے میں ہمیں کون سا کام کرنا چاہیے. اس کے بارے میں حدیث آتی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان کے روزے رکھے پھر اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو یہ پورا سال مسلسل روزے رکھنے کی طرح ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی انسان رمضان کے روزے رکھنے کے بعد شوال کے 6 روزے رکھتا ہے تو گویا اس نے پورے سال روزے رکھا، یعنی اس کو اتنا ثواب ملے گا جیسے اس نے پورے سال روزے رکھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس طرح سے ہم رمضان کے مہینے میں روزے رکھتے ہیں، اسی طرح سے ہمیں شوال کے مہینے میں بھی روزے رکھنے چاہیے. یعنی شوال کے مہینے میں بھی روزہ رکھنا پسندیدہ ہے، لیکن ہمیں پورے مہینے نہیں روزے رکھنا رمضان کی طرح، بلکہ 6 روزے رکھنا ہے، اونلی 6. اور یہ جو 6 روزے ہیں، یہ روزے رکھنا سنت ہے. تو چلیں اب ہم تھوڑی سی بات روزوں کی اقسام سے متعلق کر لیتے ہیں، یعنی ٹائپس آف فاسٹنگ. جیسے آپ بچوں کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے عید کے بارے میں بات کی تھی تو ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ عید کے دن روزہ نہیں رکھنا ہوتا. تو کچھ روزے ایسے ہوتے ہیں جو حرام ہوتے ہیں. حرام کا کیا مطلب ہوا؟ یعنی ایسا کام جو ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کو منع کیا ہے، اور اگر ہم وہ کام کرتے ہیں تو ہم گنہگار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. تو اس لیے عید کے دن روزہ رکھنا، عید الفطر کے دن اور عید الاضحیٰ کے دن روزے رکھنا
حرام ہے، ہمیں روزے اس دن نہیں رکھنے ہوتے۔ اسی طرح دوسری جو ٹائپ ہے، دوسری جو قسم ہے، وہ اس کے اپوزٹ ہے، یعنی کہ فرض روزے۔ فرض کیا ہوتا ہے؟ فرض وہ کام ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کرنے کو کہا ہے، یعنی وہ کام جو ہمیں ضرور کرنے چاہئیں۔ اگر ہم وہ کام نہیں کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی ناراض ہوں گے اور ہمیں اس کا گناہ ملتا ہے، جیسے کہ رمضان کے روزے۔ رمضان کے روزے رکھنا ہم پر فرض ہے، وہ ہمیں ضرور رکھنے ہوتے ہیں، ہمیں ان کو بغیر کسی وجہ کے چھوڑنا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے ایک اور قسم، ایک اور ٹائپ جو ہے وہ سنت کی ہے، یعنی سنت کے روزے۔ سنت کیا ہوتی ہے؟ سنت وہ کام یا وہ عمل ہوتا ہے جو اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہوتا ہے اور ان کو وہ کام پسند ہوتا ہے، تو ایسا عمل سنت کہلاتا ہے۔ اور سنت جو عمل ہوتا ہے اس کو کرنے سے ہمیں بہت زیادہ ریوارڈ ملتا ہے۔ تو اسی طرح سے جو تھرڈ ٹائپ ہے روزے کی، وہ کیا ہے؟ سنت روزے۔ تو شوال کے جو مہینے کے روزے ہیں، یہ روزہ رکھنا سنت ہے، یعنی کہ اگر ہم شوال کے مہینے میں 6 روزے رکھیں گے تو ہمیں اس کا ریوارڈ ملے گا بہت زیادہ، اللہ سبحانہ وتعالی بھی ہم سے خوش ہوں گے۔ اسی طرح سے شوال کے روزوں کے علاوہ بھی کچھ روزے ہیں جو کہ سنت روزے ہوتے ہیں، اس میں کون کون سے ہیں؟ نمبر 1، پیر اور جمعرات کا روزہ رکھنا، یعنی منڈے اینڈ تھرزڈے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منڈے اور تھرزڈے کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ اسی طرح سے ایام بیت کے روزے، یعنی کہ ہر لونر منتھ کی 13th، 14th اور 15th ڈیٹ کو روزہ رکھنا۔ اسی طرح سے محرم کا روزہ رکھنا، یعنی منتھ آف محرم میں روزے رکھنا، یہ بھی سنت روزے ہیں۔ عاشورہ کا روزہ رکھنا، یعنی 10th محرم کا روزہ رکھنا، یہ بھی سنت روزہ ہے۔ اسی طرح ذوالحجہ میں 9 روزے رکھنا، یعنی منتھ آف ذوالحجہ میں روزے رکھنا، اور منتھ آف شعبان میں روزے رکھنا، یہ تمام روزے سنت روزے کہلاتے ہیں۔ تو بچوں، آج ہم نے مینلی شوال کے روزوں کے متعلق بات کی۔ شوال اسلامی سال کا 10th مہینہ ہے۔ شوال کی پہلی تاریخ کو ہم عید الفطر مناتے ہیں۔ عید الفطر کے دن ہم روزہ نہیں رکھتے، یعنی فرسٹ شوال کو روزہ رکھنا حرام ہے۔ اس کے بعد، یعنی فرسٹ شوال کے علاوہ، پورے منتھ میں کسی بھی دن ہم روزہ رکھ سکتے ہیں، اور شوال کے مہینے میں 6 روزے رکھنا جو ہے وہ پسندیدہ کام ہے۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم شوال کے مہینے کے 6 روزے رکھا کرتے تھے۔ یہ روزے ہم ایک ساتھ بھی رکھ سکتے ہیں، یعنی کہ وداؤٹ اینی گیپ بھی رکھ سکتے ہیں، اور آلٹرنیٹ بھی رکھ سکتے ہیں۔ جیسے ہم نے آج رکھ لیا، اس کے بعد کل کا گیپ کر لیا، اس کے بعد نیکسٹ ڈے رکھ لیا، یا پھر 2 دن کا گیپ بھی کر سکتے ہیں، 3 دن کا گیپ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ ٹوٹل 6 کاؤنٹ جو ہے روزوں کی، وہ شوال کے مہینے میں ہی ہو، یعنی کہ جب شوال کا مہینہ اینڈ ہو اس سے پہلے پہلے ہم نے یہ 6 اپنے کمپلیٹ کر لیے ہوں، ٹھیک ہے۔ تو بچوں، آج کے لیسن میں ہم نے شوال کے بارے میں بات کی ہے۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیسن میں ہم دوسرے ٹاپک پہ بات کریں گے۔ لیسن اپنا فنش کرتے ہیں، دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔